बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? नाज़रीन, आज हमारे हर घर का मसला है, हर घर की यही परेशानी है, हर घर की यही प्रॉब्लम है। वो क्या कि हमारे बच्चे जी कहना नहीं मानते, हमारे बच्चे झूठ बोलते हैं, हमारे बच्चे मजाक उड़ाते हैं, हमारे बच्चे मोबाइल या टीवी की जान नहीं छोड़ते, हमारे बच्चे हमें कोई बात नहीं करने देते, दरमियान में आके टोकते हैं। ये चीज़ें, ये मसाइल हर घर में पाए जा रहे हैं और इसकी वजह क्या है? वो हम खुद हैं, क्योंकि हमारी ही कुछ ऐसी गलतियां, हमारे ही कुछ ऐसे तरीके, हमारी ही कुछ ऐसी बातें हैं जिनकी वजह से बच्चों में ये आदतें आ जाती हैं कि वो अदब भी नहीं करते, कहना भी नहीं मानते, झूठ बोलते हैं, मोबाइल या टीवी या कंप्यूटर की जान नहीं छोड़ते और वो दूसरों का मजाक उड़ाते हैं, बड़ों का अदब व एहतराम नहीं करते। ये चीज़ें इस वजह से क्योंकि हमारी गलतियां हैं। आज मैं चंद वो बातें आपसे अर्ज करने वाला हूं कि जिनकी वजह से बच्चों में ये आदतें पैदा हो जाती हैं और मैं गुजारिश करूंगा कि अगर, मैं सबसे नहीं कह रहा, अगर आप में ये आदतें पाई जाती हैं तो खुदारा इनको दूर कीजिए, इनको ख़त्म कीजिए। अगर आप यही चीज़ें मुसलसल दोहराते रहे तो आपके बच्चे मुआशरे का एक कामयाब फ़र्द कभी भी नहीं बन सकेंगे और आपको फिर ये शिकायत मुसलसल रहेगी कि बच्चे कहना नहीं मानते, उनका रवैया बड़ा अजीब है। तो नाज़रीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके बच्चों की ज़िंदगी में एक तब्दीली आने वाली है। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात वो ये कि बाज़ औक़ात ये होता है कि हम किसी से बात कर रहे हैं या हमारे घर में कोई मेहमान आ गए हैं या हम कहीं चले गए हैं और हम कुछ ख़ास बात कर रहे हैं, किसी अहम मौजू पे डिस्कस कर रहे हैं, तो बच्चा दरमियान में आकर बार बार आपको टोकता है। यानी आप बात कर रहे हैं, वो दरमियान में अपनी बात करना शुरू कर देता है। आप कोई गुफ्तगू कर रहे हैं, वो आपको आकर कोई काम कह देता है, मैंने ये करना है, मुझे ये खाना है या मैंने वॉशरूम जाना है। तो अब आपको गुस्सा आ रहा होता है कि बच्चा ऐसे क्यों कर रहा है। असल में ये हमारी गलती हम कहाँ पे करते हैं कि हम अपने बच्चों को तवज्जो देते ही नहीं। यानी फ़र्ज़ किया कि आप घर में हैं, आप कुछ कर रहे हैं, बच्चे ने आकर आपसे कुछ कहा कि मैंने ये होमवर्क मुझे मिला है, मुझे समझ नहीं आ रही, तो हम फ़ौरन कहना शुरू कर देते हो, जाओ तुम्हें कुछ समझ ही नहीं आता, स्कूल में क्या करने जाते हो, ट्यूशन करने क्या जाते हो, हम इतनी फ़ीसें देते हैं, तुम्हें पता नहीं है, तुम्हें क्यों नहीं समझ आ रही। हम इतनी बातें सुना देते हैं और तवज्जो नहीं देते। अब बच्चा अगर कहता है कि मेरे ये शूज़ हैं, इनमें कोई मसला है, या बच्चा कहता है मम्मा मेरे पास ये पैसे हैं तो मैं इनके साथ क्या ख़रीदूँ, मुझे कोई आप आइडिया दें या कोई मशवरा दें, तो आप फ़ौरन क्या देते हैं, तुम्हें नहीं पता, तुम्हें अकल नहीं है। तो यानी कि हम बच्चों को हर बात पे जब इग्नोर कर रहे होते हैं, जब हम बच्चों की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे होते, जब हम बच्चों की जानिब गौर नहीं कर रहे होते, तो बच्चे आपकी तवज्जो हासिल करने के लिए फिर मुख्तलिफ बहाने बनाते हैं। आप किसी घर चले जाते हैं तो आपकी तवज्जो फ़ौरन बच्चों से हटकर दूसरी जानिब हो जाती है, तो बच्चे परेशान हो जाते हैं कि ये हमारे मामा पापा हैं और हमारी तरफ तवज्जो नहीं दे रहे। तो वो आपकी तवज्जो हासिल करने के लिए बार बार आपको कभी कहेंगे मैंने ये खाना है या मैंने वॉशरूम जाना है या मैंने आपसे ये बात करनी है, तो वो बार बार आपको डिस्टर्ब करते हैं। वजह क्या है कि आप बच्चों पर तवज्जो नहीं देते, आप बच्चों को अटेंड नहीं करते। जब आपका बच्चा आपकी तवज्जो चाहता है, आपसे बात करना चाहता है, आप उससे बात करें। वो आपसे कोई मुश्किल बयान कर रहा है तो आप उसकी मुश्किल को सुने और उसको हल करने का तरीका बताएं। जब आप बच्चों की जानिब तवज्जो देना शुरू कर देंगे तो बच्चा फिर बार बार आपको टोकेगा नहीं, बार बार आकर आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता होगा कि मेरे मामा पापा मुझे बड़ा प्यार करते हैं और इनकी तवज्जो मेरी तरफ ही रहती है। और नेक्स्ट बात वो ये कि हमारी ये बड़ी शिकायत है कि बच्चा कहना नहीं मानते, बच्चा
کہنا نہیں مانتا، وہ ہم اس کو جو مرضی کہتے رہیں، وہ ضد کرتا ہے، وہ بات نہیں مانتا، اس میں بھی ہم غلطی کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم خود ان کی بات نہیں مانتے۔ کبھی وہ کہتا ہے نا کہ آج میں نے بریک فاسٹ میں یہ کھانا ہے، تو ہم کہتے ہیں نہیں نہیں، جو میں نے بنایا بس یہی کھاؤ، روز تم نے یہی کھانا ہے، اور ہم نے کبھی بچوں کی اس کھانے کی طرف، اس پسند کی طرف دھیان نہیں دیا۔ اب جب آپ اس کی طرف دھیان نہیں دے رہے، جب آپ اس کا کہنا نہیں مان رہے، چاہے وہ کھانے کا معاملہ ہو، چاہے وہ ڈریس کا معاملہ ہو، چاہے کہیں باہر گھومنے جانے کا معاملہ ہو، کوئی بھی بات ہو، جب آپ بچے کی ہر بات کو ٹال رہے ہیں، کہنا نہیں مان رہے، تو پھر آپ سے بچہ کیا سیکھے گا؟ ظاہر ہے جب آپ اس کی بات نہیں مانیں گے تو وہ کہے گا جب یہ میری طرف توجہ نہیں دیتے، میری بات نہیں مانتے، تو میں ان کی بات کیوں مانوں؟ تو بچے کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں، یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں، یہ چھوٹی چھوٹی ضرورتیں ان کی پوری کریں۔ اور اگر کبھی بعض اوقات ہو جاتا ہے بچہ ضد کر جاتا ہے، تو آپ اس کو پیار سے بلائیں، اس کو سینے سے لگائیں، اس کے سر پہ پیار کریں، اس کی پیٹھ پیچھے تھپکی دیں، گلے سے لگائیں، اور اس کو بتائیں کہ بیٹا ہم آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں، اور جس بات پہ تم ضد کر رہے ہو یہ ٹھیک نہیں ہے، یا ابھی نہیں بعد میں کر لیں گے۔ بچے کو حوصلہ دیں، پیار کریں، تو اس سے بچے کی یہ عادت بھی ختم ہو جائے گی، اور وہ آپ کی بات ماننا شروع ہو جائے گا۔ نیکسٹ ناظرین وہ یہ کہ بچے جھوٹ کیوں بولتے ہیں، یہ ہمارا بڑا شکوہ ہے۔ کیوں بولتے ہیں؟ سب سے پہلی غلطی ہم یہ کرتے ہیں کیونکہ ہم خود ان کے سامنے جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ فرض کیا باہر کوئی آیا تو ہم بچے کو کہہ دیتے ہیں کہ بیٹا ان سے کہہ دو مما یا پاپا گھر نہیں ہے، یا کسی کا فون آ گیا، ہم بچے کو کہہ دیتے ہیں بیٹا فون اٹینڈ کرو، آنٹی یا انکل سے کہو کہ مما یا پاپا گھر میں نہیں ہے۔ ہم بچے کو یہیں سے ہی جھوٹ بولنا خود سکھا رہے ہیں۔ تو جب ہم خود سکھا رہے ہیں تو بچے بھائی جھوٹ بولیں گے۔ اور نیکسٹ جو ہم غلطی کرتے ہیں وہ یہ کہ بچوں سے اگر کچھ غلط ہو جاتا ہے، بچے ہیں ان سے کوئی گلاس ٹوٹ گیا، ہم نے پکڑا جوتا ان کو مارنا شروع کر دیا، ان سے کھانا گر گیا، ہم نے پکڑا جوتا اور ان کو مارنا شروع کر دیا، یعنی ان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، وہ جان بوجھ کے بھی نہیں کرتے، ویسے ہو جاتی ہے انجانے میں، ہم ان کو مارتے ہیں۔ جب ہم ہر چیز پر ان کو سزا دیں گے تو بچے یہ سمجھ جائیں گے کہ اگر ہم نے مما یا پاپا کو سچ بتایا تو ظاہرہ مار پڑے گی، اب کیا ہوگا، وہ آپ سے جھوٹ بولنا شروع ہو جائیں گے۔ تو ناظرین اگر بچے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو سمجھائیں کہ بیٹا اگر آپ ایسے کرتے تو یہ صحیح ہو جانا تھا، بجائے اس کے کہ آپ اس کو ماریں۔ اب جب آپ مسلسل سزا دیں گے تو وہ آپ سے جھوٹ ہی بولے گا۔ نیکسٹ ناظرین وہ یہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کے بچے آپ کے ساتھ کہیں باہر جا رہے ہیں تو وہ دوسروں کا مذاق اڑا رہے ہیں، کسی کالے رنگ کے بچے کو دیکھ لیا، اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیا، کسی کا لباس پرانا دیکھ لیا، اس کو جو ہے وہ مذاق کرنا شروع کر دیا، تو ہم کہتے ہیں یار ہمارا بچہ دوسروں کو مذاق کرتا ہے، ان کی عزت نہیں کرتا، خیال نہیں کرتا۔ کیا؟ کیونکہ ہم بھی ایسا کرتے ہیں، ہم بھی جب کسی کو غریب کو دیکھتے ہیں ہم اس کو مذاق کرتے ہیں، ہمارے گھر میں کوئی کام کرنے والا ہے ہم اس کو مذاق کرتے ہیں، ہم کسی غریب کو دیکھ لیتے ہیں، اس کو طرح طرح کی اس کو باتیں سناتے ہیں۔ جب آپ بچے کے سامنے دوسروں کو رسپیکٹ نہیں دے رہے، دوسروں کا مذاق اڑا رہے ہیں، تو کیا ہوگا؟ آپ کا بچہ آپ سے وہی سیکھے گا، وہ بھی ویسے ہی کرے گا۔ ناظرین اس چیز سے بھی بچیں۔ اور پھر آخری سٹیپ وہ یہ کہ بچے بھائی موبائل، ٹی وی یا کمپیوٹر نہیں چھوڑتے۔ کیوں؟ اس میں بھی ہماری غلطی ہے۔ وہ یہ اس لیے کہ ہم کوئی دیکھیں یہ بچہ رو رہا ہے، اس کو ہم اس کا دھیان لگانے کے لیے اس کو موبائل دے دیا، بیٹا تم موبائل پہ یہ کارٹون دیکھو۔ ہم نے دیکھا جی بچہ تنگ کر رہا ہے، بیٹا ٹی وی لگا دیا، اس کو کارٹون پہ لگا دیا۔ بچہ تنگ کر رہا ہے، بیٹا یہ کمپیوٹر پہ بیٹھ کے یہ گیم دیکھو۔ ایک غلطی یہ ہم کرتے ہیں۔ دوسری غلطی ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم گھر میں آئے، بچہ کہتا ہے مما یا پاپا میں نے یہ کرنا ہے، یا مجھے ٹائم دو، یا میرے سے بات کرو، ہم کیا کہہ دیتے ہیں؟ بیٹا بیٹھ جاؤ، اور ہم اپنے موبائل، کمپیوٹر یا ٹی وی میں ہی لگے ہوئے ہیں، اور بچے کیا کر رہے ہیں، ان کو کیا چاہیے، کیا ضرورت ہے، اس طرف توجہ نہیں دیتے۔ اب بچوں کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھائی لگتا ہے موبائل میں کچھ عام چیزیں ہیں، ٹی وی میں یا کمپیوٹر میں کچھ خاص ہے کہ مما اور پاپا تو اس کی جان نہیں چھوڑتے۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ آپ کے بچے بھی ٹی وی، موبائل اور کمپیوٹر میں انٹرسٹ لینا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ ان کی جان نہیں چھوڑتے۔ تو ناظرین یہ چند چیزیں ہیں، ان پہ عمل کیجئے، آپ کے بچے فرما بردار ہو جائیں گے، آپ کے بچوں کا رویہ ٹھیک ہو جائے گا، آپ کے بچے آپ کا کہنا جو ہے وہ ماننا شروع ہو جائیں گے، وہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔